नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर और हम हैं नुसरत जावेद के साथ मौजूद। नुसरत साहब, हमने इस शो में बड़े अहम टॉपिक्स को कवर किया, अवाम के मसाइल पे बात की, महंगाई पे बात की, लेकिन एक ख़ास टॉपिक है जिस पर हम हमेशा बात करते हैं, गुज़िश्ता चंद हफ्तों से हमारा बहुत फोकस रहा, और वो है साइफर का मामला। साइफर केस के मेरिट्स पर हमने बात की, साइफर केस का चेयरमैन तहरीक इंसाफ पे इम्पैक्ट क्या जाएगा, हमने उस पर भी रेगुलर बात करते आए। और इसी बीच में अमरीकी एक वेबसाइट इंटरसेप्ट ने एक स्टोरी की थी, आपने उस पर खुल के बात की, फिर हमने एक तज्जिए भी अपने उसके ऊपर करते रहे। इस सारे सिनेरियो में मैं समझ रहा था कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के लिए ये एक मुश्किल केस है, उनकी सियासत खत्म कर सकता है, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का इस केस से निकलना नामुमकिन हो जाएगा। हमने ये बात अपने तज्जियों में और तबसरों में ये बात करते रहे, लेकिन दिलचस्प सूरत हाल तब पैदा हुई जब पिछले 2 से 3 दिनों में आला अदालतों में कुछ मामला साइफर के मामले से जब डिस्कस हुए, तो जो जजेस के रिमार्क्स थे और जो अदालतों की जानिब से थोड़ा रिलीफ दिया गया, उसने मेरा परसेप्शन, आई एम सॉरी, मेरा अपनी जाती बात करूं, परसेप्शन बदला है। अब मुझे लगता है कि वो जो हम बात करते रहे हैं कि बहुत खतरनाक है और चेयरमैन तहरीक इंसाफ का निकलना मुश्किल हो जाएगा, मुझे लगता है कि शायद हम गलत थे। देखो, जहां तक आपकी ये बात है ना, मैं इससे काफी एग्री करता हूं। अच्छा, शुक्र है। हाँ। पहले मेरी बात सुन लो। हाँ। लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि ये जो चीजें बदलती नजर आ रही हैं, ये को प्रोसीजरल हैं, ठोस हवालों से रिलीफ नहीं है। हमें अदालत से जो है कंफ्यूजिंग सिग्नल्स आ रहे हैं। कंफ्यूजिंग? देखिए ना, इस मुकदमे में 2 अफराद बैक वक्त शामिल है, चेयरमैन तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी और उन दिनों के वजीर खारिजा, क्योंकि मामला साइफर का है। चार्जेस अपनी जगह मौजूद है, मेरिट ऑफ द केस जो है ना अदनान, वो अभी तक इस तरह यूं नहीं उड़ा कर। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक एक मिनट हाँ, मेरी बात सुन लो ना, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं। लेकिन अब असल मामला जहां पे अटका हुआ है और जिस पे नजर बज़ाहिर जो है वो रिलीफ मिलती नजर आ रही है, वो ये कि ये इतना संगीन और अहम तरीन मुकदमा, इसकी समाअत जो है ये जेल में क्यों हो रही है। अब ये जो कंफ्यूजिंग सिग्नल्स आ रहे हैं ना, इनको ना आप समझा सकते हो हमारे देखने वालों को, ना मैं। लेकिन एक बात मैं जो जहां पूछना चाहता हूं आपसे, जिस पेस में ये ऊपर जा रहा था, ऑफ कोर्स हमने उसी पर मुबाहिसा किया, अब प्लेटो आ गया है। यस, ये जो मैं चाहना या कम से कम कंफ्यूजन आ गया है, ब्रेक लग गई है। अब ये है कि क्या आई एम ऑन द राइट पॉइंट, यानी कि गुड़मुस जो मचा है ना, उसको समझने की कोशिश बाबू ज्यादा बेहतर है। जो शख्स सारा दिन अदालत में लगा के इसको परसू करता है, उससे अगर जान लिया जाए तो बेहतर नहीं। आज आपने फिर कोई मेहमान बुला लिया? मेहमान नहीं है, हमारे अपने ब्यूरो चीफ आमिर। अच्छा, हाँ, आमिर अब्बासी साहब, उनको हम दरख्वास्त करते हैं कि वो हमें बताएं। अस्सलाम वालेकुम भाई आमिर। सलाम सर। भैया आमिर, बहुत ही आसानी के लिए देखिए, जहां तक तो मैंने देखा है कि तहरीक इंसाफ के चाहने वालों की अक्सरियत वो ये समझ रही है कि साइफर केस का जो जहर था ना, वो जो होता है ना, वो एक डंग का वो जहर होता है, वो निकल गया, बस बाकी अब कहानी रह गई है। आप ये बताइए कि क्या असल वाकया क्या है और मुद्दा क्या चल रहा है कि जिसपे एक तरफ चीफ जस्टिस साहब की तरफ से एक मैसेज आ रहा है और डिवीजनल बेंच की तरफ से एक और आ रहा है। बहुत आसान आम आदमी के लिए अगर आप बता सकें कि क्या कानूनी मामला क्या है। नुसरत साहब, थैंक यू। 2 बेसिकली अलग अलग अदालतों में केसेस चल रहे हैं, क्योंकि पीटीआई की जो कानूनी टीम है वो बहुत प्रोएक्टिवली इन सारे केसेस को लेकर चल रही है। वो कोई फोरम जाया नहीं कर रहे, वो एक जगह पर दरखास्त दायर करते हैं, वहां से रिजेक्ट होती है, वो अपील में जाते हैं, वहां से रिजेक्ट होती है, फिर उससे ऊपर चले जाते हैं। ऐसा हुआ कि जब 2 ग्राउंड्स के ऊपर जब चैलेंज किया गया था इस साइफर केस को, पहला था कि जो जज की तकर्री थी वो दुरुस्त नहीं थी, और दूसरा ये था कि ओपन ट्रायल नहीं है, बल्कि ये जेल ट्रायल और एक बंद कमरे में जो है वो ट्रायल किया जा रहा है, लिहाजा फेयरनेस नहीं है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने इसको मुस्तरद कर दिया था, इस दरखास्त को। उसके बाद ऐसा हुआ कि जब अपील दायर की गई, तो जब डिवीजन बेंच में मामला आया तो उसमें अहम सवालात उठाए गए, और उसमें बेंच ने ये कहा, डिवीजन बेंच ने, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने, कि ये बहुत हसास मामला है, इसमें सजाए मौत तक हो सकती है, इस केस को बहुत आसानी से नहीं लिया जा सकता कि इस केस में बहुत आसानी से कह दिया जाए कि जेल ट्रायल होगा। तो उस पे अदालत ने फिर स्टे ऑर्डर दे दिया, ट्रायल रोक दिया और ये कहा कि
جب تک فیئرنیس کے تقاضے پورے نہیں ہوتے فیئر ٹرائل کے تب تک یہ ٹرائل نہیں بڑھ سکتا. نہیں، لیکن اس وقت آج کی کیا صورتحال ہے؟ آج تھی نا پھر پیشی، تو آج یہ فیصلہ کرنا تھا کہ بھائی اب اس کو اس طرح جاری رکھنا ہے یا نہیں. لیکن آج کا سب سے پہلے تو بتائیں فیصلہ کیا ہے؟ آج سر اس حکم امتناع جو اسٹے آرڈر تھا اس کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے پیر کے روز، لیکن یہ فائنل کر دیا گیا ہے کہ پیر کے روز ہر صورت اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈویژن بینچ فیصلہ کر دے گا کہ یہ ٹرائل اوپن ہوگا اور جو جج کی تقرری ہے کیا وہ درست ہے یا نہیں ہے. لہٰذا کبھی امکان ہے کہ کیونکہ آج بھی عدالت نے استفسار کیا کہ اگر آپ نے اس ٹرائل کو فیئر ٹرائل بنانا ہے تو یہ ضروری ہے کہ اس کو اوپن ٹرائل کرنا پڑے گا. اگر جیل میں بھی کرنا ہے تو ایسے فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے کرنے پڑیں گے. لہٰذا کبھی امکان ہے کہ پیر کے روز اس پر فیصلہ ہو جائے گا. جو اسٹے آرڈر ہے وہ ختم ہونے کا چانس ہے، لیکن ساتھ میں شاید جو جیل ٹرائل ہے اس کو اوپن ٹرائل کر دیا جائے. اچھا، لیکن یہ بتائیے کہ اگر فرض کریں کہ مجھے کچھ اس طرح معلوم ہوا ہے، آپ کنفرم کر سکتے ہیں کہ آنریبل جج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پیر کے دن 11 بجے تک فیصلہ یہ کہا وہ کرنا چاہتے ہیں. کیا اس کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ فیصلہ ہو جائے تو بعد ازاں پھر سائفر پہ جو چل رہا ہے وہ مقدمہ وہ طے ہو جائے، کبھی اوپن کرنا ہے، کبھی کچہری میں کرنا ہے یا کیا کرنا ہے؟ کیا یہ اس کے پیچھے آپ کو منطق لگ رہی ہے؟ نصرت صاحب بہت سی چیزیں مکس ہو گئی ہیں اس کیس میں، کیونکہ پی ٹی آئی نے اس میں ہر قسم کی درخواستیں دائر کی. تو اب کل تو ٹرائل کورٹ نے سماعت کرنی ہے، جو خصوصی عدالت ہے جو بہت سپیڈی اس کا ٹرائل کر رہی ہے، جیل میں سماعت ہونی ہے. اور کل یہی امکان ہے کہ کل اس میں آرڈر پیش کر دیا جائے گا ڈویژن بینچ کا کہ سٹے ہے لہٰذا آپ سماعت نہ کریں. اور ظاہری بات ہے ڈویژن بینچ کا سٹے آرڈر ہے وہ اس کے اوپر سماعت تو نہیں ہوگی، اور اس پہ شاید پیر یا منگل کی تاریخ مقرر کر دی جائے گی، کیونکہ پیر کے روز جو ہے وہ اس میں فیصلہ ہو جائے گا کہ جیل ٹرائل ہونا ہے یا نہیں ہونا. دوسری طرف ایک اور حکم نامہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے جو شاہ محمود قریشی کی ضمانت کا تحریری جاری کیا ہے اس میں انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ اس کو 4 ہفتوں میں اس ٹرائل کو مکمل کر کے فیصلہ کر دیا جائے. تو جو بھی فیصلہ ہوگا اگر وہ پیر کے روز فیصلہ ہو جاتا ہے. ویری رائٹ. لیکن عامر بھائی 2 چیزیں میں آپ دونوں کی گفتگو سے لے پایا ہوں اور اس میں کنفیوز ہوں، ذرا مجھے کلیئر کیجیے گا. ایک تو یہ کہ اٹارنی جنرل یہ کیوں نہیں بات کر رہے کورٹ کے اندر کہ کیونکہ یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا معاملہ ہے، ایک سائفر کا معاملہ ہے، ایک ڈی کوڈڈ پیپر کا معاملہ ہے، اسی وجہ سے اس ٹرائل کو جو ہے وہ پبلک نہیں کیا گیا، اوپن ٹرائل نہیں رکھا گیا. تو وہ یہ اپنے آرگومنٹ یہ اس طرح کیوں نہیں کر رہے؟ ایک تو یہ پہلو بتائیے گا. دوسرا جو نصرت صاحب اور میں پوچھنا چاہ رہے ہیں، خاص طور پہ میں نے اس پہ بات شروع کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ 2 چیزیں ہیں، ایک تو جج کی تعیناتی اور دوسرا اوپن ٹرائل. میں کنڈیشنل سوال پوچھ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہ میں کورٹ کو خدا نہ خاصہ کو چاہتا ہوں کہ اس طرح کا میری مرضی کا فیصلہ دے دے. میں کنڈیشنل بطور صحافی یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ان دونوں پر اگر فیصلہ آ جاتا ہے، پٹیشن کے حق میں آ جاتا ہے، تو کیا یہ چیئرمین تحریک انصاف کے لیے ایک ریلیف ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھیے عدنان صاحب، جو پہلا آپ کا سوال ہے کہ اٹارنی جنرل یہ کیوں نہیں کہہ رہے، دیکھیے ٹرائل میں اس سے پہلے بھی یہ بات ہوئی تھی کہ اگر پروسیکیوشن کوئی بھی بات جس کو وہ سمجھے کہ حساس ہے وہ اگر نہیں بھی ڈسکس کرنا چاہے تو وہ کر سکتی ہے. لیکن دیکھیں ٹرائل کا ایک پروسیجر ہوتا ہے، ٹرائل میں فیملی ممبرز ان کے آ سکتے ہیں، دیگر وکلا بیٹھ سکتے ہیں، وہ دیکھ سکتے ہیں. وہ تقاضے یہاں پر پورے نہیں ہو رہے، یہ چیئرمین پی ٹی آئی کا موقف ہے. لہٰذا وہ جو بات آپ جو کہہ رہے ہیں کہ کوڈنگ ڈی کوڈنگ والی بات، اس میں ایف آئی اے کے پاس اختیار ہے کہ وہ ڈسکلوز نہ کریں، لیکن جو کورٹ کی جو فیئر ٹرائل کے تقاضے ہیں وہ بہرحال پورے کرنے پڑیں گے. یہ عامر اس سے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو اس کی جو بیس ہے وہ یہ بن رہی ہے. لیکن ایک اور بھی تو قضیہ کھڑا ہوا ہے کہ جو ہماری سابقہ خاتون اول اور بشرا بی بی صاحبہ، انہوں نے بھی چیف جسٹس صاحب سے کچھ استدعا کی تھی ہائی کورٹ کے. وہ غالباً استدعا جو ہے وہ انٹرٹین نہیں ہوئی اور اب ان پہ اکیلے تنہائی میں ملاقات کیا گیا ہے. تو اس کا بعد اب کیا سٹیٹس ہے؟ کیا انہوں نے تحریک انصاف نے چیف جسٹس صاحب کے روبرو تحریک انصاف سے متعلق جو بھی معاملات ہیں، کیا ان سے اپنے آپ کو یہ کہا ہے کہ جی چونکہ ہمیں اعتبار نہیں ہے تو ہم پیش نہیں ہو گئے، یا کہ صرف اسپیسیفک مقدمے کے بارے میں یہ فیصلہ ہوا ہے؟
नसरत साहब, आज दरख्वास्त थी बुशरा बीबी की कि उनकी जब मुलाकात जेल में करवाई जाती है अपने हस्बैंड के साथ, चेयरमैन पीटीआई के साथ, तो वहां पर कुछ ऑफिशियल्स खड़े होते हैं, वो तन्हाई में बात करना चाहती हैं, कुछ पर्सनल अफेयर्स उन्होंने अपने हस्बैंड के साथ डिस्कस करने हैं। तो उसमें उन्होंने ये इस्तदा की कि अदालत हुक्म दे जेल हुकाम को कि जब भी इनकी मुलाकात हो तो वहां पर कोई ऑफिशियल, जेल ऑफिशियल जो है वो वहां पर मौजूद ना हो। ये आज जब समाअत होने जा रही थी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत में, तो ऑल ऑफ द सडन उनके जो वकील थे वो आए रोस्टम पर, उन्होंने कहा कि आप ये केस ना सुने, हमें आप पर एतमाद नहीं है, आप इस केस को ना सुने। तो इस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि ये बात तो इंतहाई नामुनासिब है, लेकिन बहरहाल हम इसके ऊपर यूं करते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार कौंसिल, इस्लामाबाद बार कौंसिल और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन को नोटिस जारी कर देते हैं कि कैसे आप किन ग्राउंड्स के ऊपर आप ये बात कह सकते हैं कि आपको अदालत पर इंसाफ नहीं है। तो फिर अगर यूं दरखास्तें आना शुरू कर जाएं तो फिर तो अदालत फैसला नहीं कर सकेगी। तो इस पे अदालत ने उनको नोटिस जारी कर दिए हैं और अब जो पाकिस्तान बार कौंसिल और उनको भी सुना जाएगा। लेकिन मुझे तो ये लगता है आमिर अब्बासी साहब, आप ये कह रहे हैं कि जो लीगल टीम है, जिसपे मैं तो खुल के कहता रहा हूं कि उन्होंने बड़ी गलतियां की, नुसरत साहब भी इस पे कहते रहे हैं कि अच्छा प्ले नहीं कर रही लीगल टीम। नुसरत साहब, जो आप आमिर बात कर रहे हैं, मुझे तो लगता है दे वेल प्लेड कि उन्होंने डिफेंसिव पोजीशन पे डाल दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। अरे यार, मैं बहरहाल अभी इसकी बात कर रहे थे। अच्छा भाई आमिर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कुछ चीजें हमें वजाहत से बयान कर दी हैं, बहुत शुक्रिया, चूंकि बहुत कंफ्यूजन था। आप जो फरमा तो इस सवाल के बाद फिर एक और पॉइंट है जो आप जो कि उन्होंने डिफेंसिव पोजीशन में डाल दिया है। बिल्कुल नहीं डाला है। देखो बात सुनो, आमतौर पर जो हाई प्रोफाइल इस तरह के केसेस होते रहे हैं, बड़े ऊंचे लेवल के सियासतदान, उसमें सबसे पहले कोशिश यही होती रही है कि जी आप अदालत को कहते हैं जी हमें आप पे एतबार नहीं है। लेकिन इसका फिर लॉजिकल एंड ये होता है कि आप जैसे वली खान साहब, जब सुप्रीम कोर्ट में ये आया कि जी उनकी जवाब को गद्दार कह रहा कर, तो जी उन्होंने जनाब अपना एक बयान पढ़ा और उन्होंने पढ़ने के बाद ये कहा कि जी फैसला पहले हो चुका है, लिहाजा खुदा हाफिज। ठीक। अच्छा, ये वली खान साहब ने कहा। उसके मुकाबले में भुट्टो साहब जो हैं, वो मौलवी मुश्ताक साहब की अदालत में खड़े होकर उनके वकला कहते रहे कि जी आपका पर्सनल बायस है, फला है, ये है, वो है, लेकिन वो कंटिन्यू भी उन्होंने रखी अपनी पेशी। उनके वकला आर्गुमेंट भी पेश करते रहे। मेरी बात समझ गए हैं ना जी? ट्रायल का हिस्सा रहा पूरे ट्रायल। अब डिफेंसिव पे आप उस सूरत में डाल सकते हैं कि वो अपनी पोजीशन से वापस आ जाए। चीफ जस्टिस साहब मेरे भाई आज डिफेंसिव पे नहीं गए हैं। उन्होंने कहा है आप ने ये इल्जाम लगाया है, अब मैं ये इन प्रोफेशनल बॉडीज को बुला रहा हूं कि वो मौजूद हों और आप आर्ग्यू करें कि आप क्यों मुझ पे एतबार नहीं कर रहे हैं। माय गॉड, आप अच्छा तो ये डिफेंसिव नहीं है, आपने और मुश्किल में डाल दिया। अच्छा, अब इसमें ये होगा कि एक बहुत बड़ा ट्रैप भी हो सकता है जिससे बचना चाहिए। वो ये है कि फर्ज करो ये बात इसी तरह चलती है, तो चीफ जस्टिस साहब से ये कह दें कि जी हम तो इनकी अदालत से बाइकआउट करते हैं, हम अपना कोई भी मुकदमा इधर नहीं पेश किया करेंगे, खासतौर पर इन दिनों डिवीजन बेंच मीनवाइल ये कह दे, मिसाल के तौर पर, क्योंकि अभी तक ये तो चैलेंज नहीं हुआ ना कि साइफर केस ही गलत है, उसके मेरिट तो जेर बहस आ ही नहीं रहे हैं यार। उसमें तो आ ही नहीं रहे। उसमें बहस सिर्फ इतनी हो रही है कि क्या जेल में इसकी समाअत जरूरी है या नहीं, और अगर होनी है तो वहां पे कौन लोग वहां मौजूद, उसमें तो खुद पीटीआई भी नहीं आ रही। एग्जैक्टली यही तो मैं रोल रहा हूं आपसे। उस सूरत हाल में जो है मामला मेरी दानिश में ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है। अब आई डोंट नो हाउ डू यू लुक एट इट। लेकिन एक और भी अलार्मिंग सिचुएशन है ना यहाँ, जो मैं पूछना चाह रहा था आमिर से भी कि देखें, इन्हीं इदारों ने कहा कि ये जो है पिटीशन जो थी कि ये सिगरेट एक्ट का मामला, इसलिए इसको हम ओपन ट्रायल नहीं कर सकते। कहीं वो तो उन्होंने बताया, आमिर ने एक्सप्लेन किया। आज उसको वो डिफेंड करने में मुझे तो लगता है नाकाम हो रहे हैं ना, कि वहां जाके डिफेंड तो करें ना एटलीस्ट कोर्ट के सामने। पिटीशन तो यही है ना कि ये ओपन ट्रायल हो। कौन करे? अटॉर्नी जनरल करें, हुकूमत करे जाके। अटॉर्नी जनरल ने जो है वो तो ज्यादा उनका जोर इस बात पे है फिल्म कि साहब बजाते खुद चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने ये मुतालबा किया था, ये कहा था कि जी मेरी जान को खतरा है, तो उनके खतरात को मद्देनजर रखते हुए, और बाद में कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स भी हुई हैं
کہ شاید غالباً کہ بھائی سو میں یہ سمجھ جاؤں آپ کی گفتگو سے اور عامر کی کہ یار یہ معاملہ اب رک گیا، ختم ہو گیا کہ سائفر کیس رکا تو نہیں ہے، صرف یہ فیصلہ ہونا ہے کہ کیا یہ اوپن کورٹ میں ہو، اوپن ہوا تو ختم ہو گیا نا سر. اوپن میں بھی جیل میں ہو تو کتنے لوگ جائیں گے جیل، کتنے لوگ جا پائیں گے. اور جب یہ سماعت ہو رہی ہوگی، فرض کرو ایز اے صحافی مجھے اور آپ کو اجازت مل جائے جی ہم بھی وہاں بیٹھا کریں، تو کیا عدالت یہ کہہ سکتی ہے کہ جی یہ حصہ جو ہے یہ قومی سلامتی کے تحت آپ اس کو رپورٹ نہیں کر سکتے، مثال کے طور پر؟ وہ تو اپنی جگہ رہے گا بات. لیکن دیکھیں کم از کم نہیں ٹھیک ہے بٹ ریمنڈ ڈیوس کا جب کیس ہو رہا تھا جیل میں ہی، تو وہاں بھیا اپنا صحافی بھی موجود ہوا کرتے تھے. بٹ رپورٹ نہیں ہوتا تھا، وہ تو اس نے کتاب لکھی تو رپورٹ ہوا کام. نہ لکھتا تو نہ report. تو میں اس لیے یہ کہہ اچھا، رہا ہوں مجھے یہ مطالبہ تو ہے عمران خان کا کہ مجھے فیئر ٹرائل ملنا چاہیے بھائی سائفر وہ میں. تو دیکھو، اور اس میں ایک بڑی پلی ان کی یہ ہے، اگر ان کی جگہ ہوں گا، سیدھی سادی بات ہے، تو میری تو یہ خواہش ہوگی کہ جی آپ نے میرے خلاف مقدمہ چلایا ہے، اگر یہ مقدمہ آپ نے چلا رکھا ہے تو بھائی مجھے کورٹ بلایا جائے، میں میری پیشی ہوا کرے، وہاں میرے لوگ آیا کرے، مصحافیوں سے گلے میں ہائے عدنان ہاؤ آر یو، یار تم کیسے سر ٹائم کم ہے میرے پاس. میں نے انٹرسپٹ کا بھی حوالہ دیا اور ہم جو یہاں ڈسکس کرتے رہے سائفر کو اس کی بھی بات کی. کیا آج بھی ہم اپنے تبصروں پر قائم رہیں؟ میں تو پیچھے ہٹ گیا ہوں. میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ سائفر کے کیس کو نپٹانا شاید مشکل ہوگا، لیکن یہ ابھی بھی سنگین کیس ہے. اگر کوئی ڈیمیج پہنچے گا تو جو 3-4 کیسز جو چیئرمین تحریک انصاف کے سیاسی کیریئر کو زخم پہنچا سکتے ہیں، یہ ابھی بھی ان میں سے ایک ہے میری دانش میں. سٹل ابھی بھی کیونکہ میرٹ نہیں ابھی تک ڈسکس ہو رہے ہیں، ابھی مینر. ویسے میرٹ پر آ کیوں نہیں رہی تحریک انصاف؟ یار میں اس میں ان کا میں لیگل وکیل نہیں ہو لیکن پھر وہی بات ہے کہ میں یار ان کا لیگل ایڈوائزر ہوں، یہ عجیب سی بات ہے. مقصد یہ کہ ہم کون ہوتے ہیں؟ اس کا تجزیہ تو ایک بطور صحافی کی رائے تو ہو سکتی ہے یار نا. عامر نے بھی یہ بتایا کہ جی یہ ہونا تو یہ چاہیے، لیکن ٹھیک ہے. آپ نے ایک لفظ بولا اسی میں کہ گھڑماس مچ گیا، آپ نے بولا تیز گھڑماس ایک پیپر ہی پانا نا یار کہ لیٹس ٹاک آن دی میرٹس. ایک کنفیوژن کریٹ ہو گیا نا. لیکن ان کی اپیل کی بیس تو فی الحال یہ ہے، ان کی ترجیح کیا ہے؟ ان کی ترجیح یہ ہے کہ ہر ہفتے، چونکہ اب روزانہ کی بنیاد پہ اگر سماعت ہو رہی ہے، تو ہر دوسرے تیسرے دن جیل سے آئیں، یا وہ جیل سے آئیں پھر وہ سڑکیں بند ہوں، پھر وہ ویژولز بنے، پھر یوٹیوبرز جائیں، پھر وہاں پہ لوگوں کا ہجوم، اور آہستہ آہستہ آگے الیکشن کیمپین بھی ہے. PTI بہت سمجھدار ہو گئی ہے، وہ سوشل میڈیا کی سے نکل چکی ہے، اب پریکٹیکل پالیٹکس میں آ چکی ہے تحریک انصاف. پریکٹیکل پالیٹکس کے لیے بھی کوئی ٹریگر تو چاہیے نا جو لوگوں کو اکٹھا کرنے کا سبب بنے. تو اگر عدالت ہوگی تو بھائی وہاں پہ 400-500 لوگ بھی ہر پیشی پہ آتے رہیں گے، تو بڑھتے بڑھتے ہزاروں کی تعداد بھی ہو سکتی ہے. آپ کے اوپینین کی میں قدر کرتا ہوں، اگر یہ ہے بھی صحیح ایسا تو یہ غلط دسی ہے نا سر، یہ کوئی مذاق تھوڑی ہو رہا ہے نا. آپ میں یہ کروں گا اگر یہ ہو جو آپ خدشہ لیکن آپ اور میں کون ہوتے ہیں کسی سیاسی جماعت کے یار اس کا کہ وہ کیا پالیسی اپنائے؟ ہو آر یو؟ آف کورس وی آر نتھنگ. وی کین اونلی جسٹ سی. میرا تو اپنا خیال ہے، میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ سائفر کیس کا جو اس میں جو یعنی کہ حکومت جو پلی لے رہی ہے وہ زیادہ خطرناک میری دانش میں بہت سنگین ہے، اور ٹرائل کورٹ میں اس مقدمے کو بہت سنجیدگی سے لڑنا چاہیے. یہی پہلے توشہ خانہ کیس میں ہوا. ویسے یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. بریک پہ جانا ہے. جو دوسرے صاحب بات کر رہے ہیں، عمران خان کے جو وکلا ہیں وہ کیس میں اچھے اور پرجوش دلائل جو میں دیتا ہوں اور اکثر مجھے ٹریپ کر لیتے ہیں دوسرے صاحب، وہ دینے کے بعد باہر جا کے میڈیا پر اپنی مائلیج دیتے ہیں، پھر اس پہ جلسے کرتے ہیں. تو میرے خیال میں لیگلی ان کو میرے خیال میں ان کو لیگلی اسٹرانگ اسٹینڈنگز لینا پڑیں گی. ایک بریک ہے ناظرین. جی ناظرین ویلکم بیک، اور اب ہم بات کریں گے بڑے ہی اہم ایشو کے حوالے سے. میں آپ کسی اور موضوع پر جانے سے پہلے میں آپ کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ میں جو بار بار سائفر اور سائفر کے سلسلے میں ہمارے بیورو چیف جو عدالت میں موجود ہوتے ہیں انہیں جو بلا کے تو ایچی بیچی کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد جو ہے، میرے اندر یہ خدشہ بیٹھا ہوا ہے کہ یہ جو الیکشنز ہیں جو 8 فروری 2024 کو ہونے ہیں، میرا خیال ہے کہ اس میں چیئرمین تحریک انصاف کو ذاتی طور پر نہ حصہ لینے کی گنجائش نظر آ رہی ہے،
اور نہ ہی اپنی جماعت کی انتخابی مہم کی قیادت کرتے وہ مجھے نظر آ رہے ہیں. اللہ کرے ایسا نہ ہو, اللہ کرے آپ کا یہ خدشہ غلط ثابت ہو. یہ میرے خدشے کے اظہار کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ میری یہ خواہش ہے. میں نے کہا نا آپ کا خدشہ غلط ثابت ہو. آپ یعنی دیکھیں کہ میں دو چیزوں کو کبھی میں کنفیوز کر رہا. بٹ نصرت صاحب, کیا آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ اس ملک کے معاشی, سیاسی و آئینی بحران کا حل یہ آنے والا الیکشن؟ پاکستان کے معاشی اور سیاسی اور آئینی وغیرہ وغیرہ یہ بحران 2018 میں بھی تھے, اور 2018 میں بھی جو اس وقت سابق وزیر اعظم تھا اس کو کہا کہ تو تا حیات نا اہل, تو کیا ہوا؟ اور اس کے بعد ان کو سزا نہیں, تو اس کے بعد کیا ہوا؟ تو ہم اور گمبھیر میں چیزوں میں پھنس گئے نا سر. بھائی, میں نہیں چاہتا 2018 ریپیٹ ہو. میں یہی تو رو رہا ہوں. میرے اور آپ کی خواہشات کے مطابق 2018 کا الیکشن ہوا تھا. نہیں, اس کھل کے بات کریں. دیکھیں بات پتہ کیا ہے, اب آپ کھل کے یہ بات کہیں, آپ یہ کہیں کہ اس وقت ہم صحافیوں کی ایک کما حقہ تعداد بھی کہہ رہی تھی. کیوں کہ ایک سال میں تک شاید واحد صحافی ہوں پاکستان میں جس نے فیض اور باجوہ کے درمیان جو تلخ کلامی ہوئی تھی 2018 والے الیکشن جولائی میں, وہ میں نے آپ کے اسی شو میں بتائی. بھائی صاحب وہ آپ ابھی بتا رہے ہیں نا, میں آپ کی خدمت پہ صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ اپریل 2017 میں یعنی پاناما پیپرز آتے ہیں, اس کے بعد ایک طویل 3-4 مہینے کی چپکلش کے بعد از خود نوٹس ہوتا ہے. از خود نوٹس کے حوالے سے سارا میدان سجایا گیا اسی طرح جیسے آج سجایا جا رہا ہے آج میدان. بالکل نہیں سجایا گیا. ایک سال تک وہ تقریریں کرتے رہے ہیں کہ جانور تو اپنا نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. لیکن اب چیزوں کو کنفیوز کر رہے ہیں بھائی نا. خدا, آپ ڈرامہ رائٹر رہے ہیں. سچویشن کا فرق ہوتا ہے. چیزوں کو سچویشن کا فرق ہوتا ہے. بھائی میں ایک آپ کا پرابلم یہ ہے کہ آپ یہ سمجھ رہے ہو کہ میں جو اس وقت ہوا خالی اس کی مذمت کر رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ٹھیک تھا. جو آج ہو رہا ہے اس کی بھی کریں آپ. آپ نے یہ کیسے فرض کر لیا کہ میں نہیں کر رہا ہوں؟ تو کریں جو باپ کا میں آپ کو جو باپ کا کردار ہے اس پہ مذمت کریں. نواز شریف جس طرح لایا گیا اس پہ بھی مذمت کریں. السلام علیکم, اللہ اکبر. مقصد یہ کہ ایک خواہ مخواہ کی اگر کج بیسی کرنی ہے, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ بات کیا اس طرف جا رہی ہے یا نہیں, کیا اس کو تم اور میں یہاں بیٹھ کے روک سکتے ہیں؟ اور ہماری اتنی اوقات نہیں ہے میں تمہیں خبر دوں تم چلا دو. کیا اپنی اوقات دیکھو پہلے. اپنی ذاتی کوڑ کے لیے تیران جبے ایسے بات کرتے ہو جیسے تمہارے ایجنڈے میں چلنی ہے ساری چیز. اگر بات کھل کے کرنی ہے تو میں یہ آپ ہیں کون؟ میں نہیں مانتا. جب چاہے تمہیں جو ہے اسکرین سے غائب کیا جا سکتا ہے. کیا کر لو گے؟ میں مانتا ہوں عدنان حیدر پورا سچ نہیں بول سکتا, وہ کم از کم آدھا سچ تو بولے. بھائی آدھا کیا پونا بھی, لیکن ایک بہرحال اس کی گراؤنڈز ہوتی ہیں نا, تو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا اس کو یار کیا اسی طرح کی گراؤنڈز بن رہی ہیں یا نہیں. بن رہی ہیں نا, میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو بن رہی ہیں. اگر آپ کا خدشہ درست ثابت ہوا تو پھر یہ الیکشن 2024 میں ہوگا وہ 2018 جیسا ہوگا. اس کی شفافیت میں سوال اٹھیں گے. اگر چیئرمین تحریک انصاف جیل میں بیٹھے رہے وہ 2018 کے بارے میں جو جتنے بھی سوالات اٹھے, کیا ان سوالات کے بعد سوال اٹھانے والے اور اس متنازع الیکشن کی سب سے بڑے وکٹم میننگ PMLN اس کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے افراد قومی اسمبلی میں آئے, انہوں نے حلف اٹھایا, اور وہیں بیٹھے بیٹھے بالآخر جب ان کی سیٹی اچھا ہیلو ٹھیک کہہ رہے ہیں, انہوں نے پھر اسی ہاؤس کو اسی ہاؤس سے تحریک عدم اعتماد نکالی آ گئی, اور خود پھر 16 مہینے حکومت. دس از اے لانگ ڈیبیٹ. اگر میں اس یاوا گوئی کو انٹلیکچوئل ڈیبیٹ میں بدلنا چاہتا ہوں. آئی ہیو سالڈ آرگومنٹس. جی دیکھیں ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں نا, روز کی ڈیولپمنٹس میں آپ اور میں بیٹھ کے یہاں تبصرہ کرتے ہیں. آج ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور مجھے 200% یقین ہے کہ آپ کے سامنے سے وہ نہیں گزری, تبھی آپ یہ جو ہے شدید طرح کی تکرار میرے ساتھ کر رہے ہیں. ایک شخص ہے جس کا نام ہے پرویز الہی صاحب, جن کی سیاست کے آپ بہت بڑے دائی ہیں. آدمی ہے. آج انہوں نے غیر رسمی گفتگو کی صحافیوں سے, اور یہ بہت سارے آپ نے غیر رسمی, آپ نے کہنا ذرائع بتاؤ, میرے پاس کوئی ذرائع نہیں ہے. ہاں مختلف نیوز گروپس, نیوز چینلز, نیوز ایجنسیز رپورٹ ہو گئی نا کیا
تو پھر غیر رسمی کہاں رہی؟ سن تو لیں مجھے لگتا ہے کہ آپ چھت سے جا لگیں گے اس بات کے بعد، جو کہ آپ نے نہیں سنی نہ پڑھی ابھی تک۔ آئی ایم ایف اور یورپی یونین کے نمائندے چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات کرتے ہیں اڈیالہ جیل میں جا کے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکشن نہیں لڑیں گے۔ میں پانی پی سکتا ہوں چونکہ ایک خبر اتنی بڑی ہے یار نصرت صاحب، آئی فلی نو اٹ، جانتے ہیں اس کے بعد آپ نے یہ تجزیہ پیش کیا؟ اس کے بعد میں نے کم از کم 5 سورسز کو چیک کیا، اور یہ 5 وہ سورسز ہیں جو بہت سارے حوالوں سے گیٹ کیپر بنتے ہیں۔ ایک تو ویسے ہی اڈیالہ جیل میں رات کی تاریکی میں کوئی 2:30 یا 3 بجے کوئی جائے سو جائے، یا 10 یا 11 بجے۔ ایک تو سب سے پہلے مجھے بات یہ بتاؤ، آئی ایم ایف کا ابھی جو وفد آیا ہوا تھا اس کو چیئرمین تحریک انصاف سے ملنے کی کیا ضرورت تھی؟ بھائی وہ ایک پاپولر لیڈر ہیں، کیوں؟ اس ملک کے اندر ان کی پولیٹیکل سٹرینتھ ہے۔ تو آئی ایم ایف کو یعنی پاپولر گورنمنٹ سے نیگوشیٹ کرنا ہوتا، یعنی کہ لیڈر سے نیگوشیٹ کرنا ہوتا۔ پولیٹیکل پاور کو تو وہ ویلیو بھیا ہوتا یہ ہے کہ جو آپ کے پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں ان کو اس لیے لیا گیا تھا آن بورڈ کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم آئی ایم ایف سے معاہدے کے رینیول کی بات کر رہے تھے تو اس وقت کے پی کے اور پنجاب میں تحریک انصاف کی حکومتیں تھیں، یاد ہے آپ کو؟ یاد ہے، صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ اس وقت وہ صورتحال نہیں ہے، میرے نمبر 1۔ بالکل ٹھیک ہے۔ نمبر 2، اس وقت جو آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا وہ ایک ایسے معاہدے کے بعد آیا ہوا ہے جس کی پہلی جو معاہدہ ہو چکا ہے، جس کی پہلی قسط ادا ہو چکی ہے، اوکے؟ اب یہ ہے کہ جی دوسری قسط ادا کرنے سے پہلے جو کنڈیشنلٹیز تھیں کیا ان پہ عمل ہو رہا ہے یا نہیں؟ ٹیکنیکل بات کی اور یہ یار پھر وہی پہ ٹیکنیکل بات، اگر لوگوں کو آپ نے اس گما میں آپ میں اور پی ٹی آئی کی بھی لیگل ٹیم میں کوئی فرق نہیں، اور ڈٹے رہو پلوان جی، وہ تو آئی میں جا کے منظوری کی رہتی ہوئی ہے بات سنیں سر۔ یہ ساری میں گراؤنڈز آسان کر لوگ پرویز الہی صاحب کی کریڈیبلٹی پہ شک ہے آپ کو؟ وہ کہتے ہیں میں نال ساتھ والے سیل میں رہتا ہوں ان کے۔ یار آپ پرویز الہی صاحب باہر آئے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو حوصلہ دینے کے لیے یہ بات نہ کرے تو کیا کرے؟ سیاستدان کا کام ہے کہ کہنا کہ بھائی صاحب ستہ خیران لیں، دس از دا بیسک تھنگ۔ ویری رائٹ۔ آپ کبھی بھی محاذ جنگ میں کھڑے ہوئے اپنے آپ کو ڈیفیٹسٹ شور نہیں کرتے ہیں یار، یہ تو سیاست کا بیسک پرنسپل ہے۔ میں آپ کو چنگل سے آزاد کرتا ہوں، میں اگر لگاتا ہوں لفظ اگر پرویز الہی نے یہ کہا ہے تو کیوں کہا ہے؟ وہی تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ ستہ خیران نے انہوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ نواز شریف صاحب کو لاہور سے کینڈیڈیٹ نہیں ملیں گے، یہ کہا۔ تو اس بات کو اسی طرح لے لیں آپ۔ کیا واقعی مطلب میرا یہ خیال ہے کہ فرض کرے ایک بندہ ہے، اس کے پاس پیسے ہیں اور وہ سیاست میں بھی رہنا چاہتا ہے، اس کو 100% بھی یقین ہو اپنے دل سے کہ یار شاید میں یہ الیکشن نہیں جیت پاؤں گا پی ایم ایل این کے انتخابی نشان پہ، اس کے باوجود وہ ٹکٹ کی درخواست دے گا۔ ویسے آئی ایم ایف اور یورپی یونین جتنے ہیں، کوئی تک نہیں بنتا نا، میں وہی کہتا ہوں کہ ہم بجائے اس کے کہ لوگوں کو جب ذوالفقار علی بھٹو جیل میں تھے تو کیا کوئی بین الاقوامی شخصیت انہیں وہاں نہیں ملنے گئی تھی؟ ملنے کی خواہش کا اظہار بھی کیا ہوگا کس نے؟ کو سعودی عرب نے کیا ہو، کسی اور یورپی سر یونین کسی نے ہو، نہیں امریکہ کیا نے تھا، ہو۔ اور نہیں بھائی نہیں۔ اس میں دوسری میں تمہیں بات بتاؤں کہ آئی ایم ایف از اے لینڈر، اس نے ایک معاہدہ آپ کے ساتھ کر لیا، اب وہ اس دفعہ آئے ہوئے تھے یہ دیکھنے کے لیے کہ جی ہم نے پہلی قسط دے دی، اب دوسری قسط دے دی ہے۔ وہ قسط ادا کرنے کے بعد ہم نے کہا تھا کہ آپ نے یہ کرنا ہے، کیا وہ کنڈیشنز پہ عمل درآمد ہوا یا نہیں؟ یہ وہ تو سیدھی سی بات ہے، بیسک بات کرو نا یار۔ آپ کا تجزیہ اس کی ہم بہت بڑی قدر کرتے ہیں، لیکن تحریک انصاف والوں نے پرویز الہی کے اس بیان پہ بھیا وہ یہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو کسی بھی طرح کا آسرا چاہیے ہوتا ہے، ایک بریک بس ٹھیک ہے، کوئی آسرا ہی صحیح، چلو سر، خام خیالی نہیں، خام خیالی آپ کو کمزور کرتی ہے، بلکہ چلو لیٹس سی، جھوٹی امیدوں پہ گھر نہ بیٹھے رہو۔ وقت ڈیسائیڈ کرے گا بریک کی طرف بڑھتے ہیں۔ چلو ویلکم بیک۔ دیکھیں نصرت صاحب، آپ جو مرضی کہتے رہیں، میرے محبوب صدر جناب عارف علوی صاحب نے سنے تو صحیح آج
Not again यार, for God's sake, can we have something एक else? शख्स जो आइन के साथ खड़ा हो जाए मेरा महबूब है। अच्छा भाई, उन्होंने आज एक गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू देते हुए पता है क्या कहा है? उन्होंने कहा कि अगर नवाज शरीफ वजीर आजम बन गए तो मैं उनसे हल्फ लूंगा। अच्छा ना ले तो वज़ीर आज़म नहीं बन सकेंगे। मिसाल के तौर ये पे बड़ा पन मगर है। इन्होंने शहबाज शरीफ से नहीं लिया था ना इंटरव्यू, याद है तुम्हें? बिल्कुल याद है। अच्छा उदो कल छोटा सी मुन्नमा बताया को दरमियान में दवाइयां खाई हैं इन दिनों। नहीं, देखिए, ये एक हफ्ते बाद आपके कद में एक दिन का इजाफा। आप खदशे का इजहार करते रहे कि वो सदर नहीं, वो तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं। तो अभी भी है और क्या है। नहीं, आज उन्होंने आपका ये खदशा गलत साबित कर दिया, ये कह के कि अगर नवाज शरीफ वजीर आजम बने तो वो हल्फ लेंगे। ओ यार ये कोई एक तो ये कि वो ये कहते हैं कि जी अभी ये क़ब्ल वक्त है, अगर वो वाकई अपने आप को आपको कद बढ़ाना चाहते हैं। असल में नंबर टांग रहे हैं, उनको पता है क्या लिखा होगा। जो असल बात अगर इसको आपने उनको डिस्कस ही करना होता है ना, अच्छा, मौसूफ को, तो ये होता है बाबू, ये नहीं करते होते कि अपनी पसंद की बात निकाल के कि यार आज जरा एक पॉइंट स्कोर कर दिए तो चुक दिए स्टोरी आरफ अलवी की। ठीक है ना, मैंने ऐसी उनकी बात। अच्छी साइड पेश की। देखिए इनसे जो बहुत जर्नलिस्टिकली अली फुरकान ने ये इंटरव्यू किया है ना, वैसे में ये बात समझा करें कि मैं आप अपडेटेड हैं। हमेशा होता हूँ बस। अच्छा उन्होंने जो उनके साथ मेरा ये मैं समझता हूँ कि इस इंटरव्यू का सियासी एतबार से सबसे कलीदी सवाल ये था कि क्या आपकी दानिश में, यानी सदर ममलिकत साहब, आपका ख्याल है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ को इंतखाब में हिस्सा लेने का मौका मिलेगा? ये अली ने पूछा सवाल, ये कलीदी था। अब ये टिची बिटी टिटी पिटी अगरचे की रोटी मगरचे की दाल चुनाचे की चटनी है बड़ी मजेदार। जवाब देते हैं कि इंतखाबात में बड़ी जमात के सरबराह की शमूलियत के सवाल के जवाब में सदर अलवी ने कहा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के खिलाफ मुकदमात अदालत में ज़ेर समाअत हैं और बहसियत से सदर वो अदलिया पर एतमाद रखते हैं। वाह, देखिए कितना जबरदस्त जवाब दिया उन्होंने। चले, लेकिन साथ ही बता भी दिया कि मुसीबत क्या नाज़र होने वाली है। कहते हैं कि इमरान खान और फौज के दरमियान मसालिहत में नाकामी से मुतालिक सवाल पर, यानी डिनाई नहीं किया कि मसालिहत की कोशिशें नाकाम हो, कि नाकामी हुई है, माना इस बात को, उन्होंने बड़ेपन का कहा मुजाहरा किया ना कि उन्होंने। इस नाकामी की बहुत सी मारूजी वजूहात थी, ये मारूजी तो की मतलब क्या ऑब्जेक्टिव, यानी वो कि क्या जो हमारे और जो यानी कि हमारे बस से बाहर की थी। मतलब सदर साहब कह रहे हैं कि मेरे बस से बाहर था वो मामला। ऑब्जेक्टिव बाहर, यानी कि हवा ऐसी बिचुन चली जो साढ़े बस तो बाहर थी, जिसकी तफसीलात में वो नहीं जानना चाहते। अब इसमें 2 जमा 2 कर दो, मुसालत नाकाम हो गई कि मामला अल्लाह के हवाले थे, अदालत के हवाले। लेकिन एक बात तो माने ना, सदर साहब इंटरव्यू देने से नहीं घबराते। देखिए जिस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट मीडिया का सामना कर जाए वो मुल्क तरक्की कर जाता है। और क्या हाल है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मैं आपसे वही अर्ज कर रहा हूँ यार, खुदा का वास्ता है, पढ़ी लिखी बात मैंने की है। उसमें इन्होंने, बल्कि मैं आपको दोबारा ये कह रहा हूँ एक हवाले से अगर तुम गौर करो तो उन्होंने इन खदशात की, भाई साहब ने ये इंटरव्यू देकर तस्दीक फरमा दी है कि शायद इनके महबूब रहनुमा को इंतखाब में हिस्सा लेने का मौका न मुयस्सर। और इनको ये भी बात पता है कि नवाज शरीफ, और उसकी वजह ये है कि मसालिहत जो है मारूजी हालात की वजह से मुमकिन न हो पाई। सदर साहब अगर कोशिश करें तो मारूजी हालात ठीक कर सकते हैं कि मारूजी हालात में माजूरी है इनको? नहीं, ये मौजूई हालात में इतने फंसे हुए हैं। मौजूई कहते हैं सब्जेक्टिव, पर्सनल हालात कुछ ऐसे। अगर आपके दफ्तर में दस्तखत हुए हों गैर मुल्की कंपनियों के साथ आपके बेटे के बिजनेस के, तो कुछ मसाइल भी तो। वेरी राइट, बहुत शुक्रिया सर, टाइम खत्म हो गया नाज़रीन। अच्छा, हो गई कहानी। सारी टाइम हो गया। दूसरा सेमीफाइनल अब साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान इस वक्त जारी है और आप देख भी रहे होंगे, दिलचस्प सूरत। अफसोस होता है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पे कि उन्होंने कैप्टन बदल दिए, चीफ सेलेक्टर लगा दिया, पर सवाल ये कि किसी ने इस कौम को बताने की जरूरत नहीं की कि इतनी बदतरीन परफॉर्मेंस हमने की, उसका जिम्मेदार कौन है। ये भी मैच देखिए जो अभी फंसा हुआ है, और ऑस्ट्रेलिया भी स्ट्रगल कर रहा है और अफ्रीका भी टफ टाइम दे रहा है। तो दिस इज अ गुड क्रिकेट। क्रिकेटिंग मुल्क है, इस मुल्क क्रिकेट ने इस मुल्क की स्पोर्ट्स का सत्यानाश कर दिया, तो क्रिकेट को ही बेहतर कर लें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़।